आज मैं कुछ ख़ास आपके लिए लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम वो चीज़ जानेंगे, वो चीज़ समझेंगे, जिसको बुज़ुर्गों ने अपने तजुर्बात की रोशनी में बताया है कि घर में गरीबी लाने वाली वजूहात, यानी वो वजह क्या हैं, वो असबाब क्या हैं, जिससे हमारे घर में गरीबी आती है। बहुत सारी बातें बुज़ुर्गों ने हमें बताई हैं, उनमें से कुछ हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहली वजह जो गरीबी लाती है, उसको हम इस तरीके से देख सकते हैं कि पहले ही नंबर पर हम उसको देखते हैं कि नहाने की जगह पर हम अगर पेशाब करते हैं, तो वो गरीबी लाने का सबब बनती है। टूटी हुई कंघी से कंघा करने से गरीबी आती है। टूटा हुआ सामान इस्तेमाल करने से भी गरीबी आती है। घर में अगर आपके कूड़ा करकट रखा है या घर में आपके कूड़ा करकट है, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। रिश्तेदारों से बदसलूकी करना, ये सबसे बड़ा मसला हमारे सामने है कि रिश्तेदारों से हमारा सलूक कैसा है। अगर हम उनसे बदसलूकी करते हैं, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। बाएं पाँव से पाजामा पहनना, बाएं पाँव से, हमें बाएँ पाँव से अक्सर हमने देखा होगा, आप भी खुद जानते होंगे कि बाएँ पाँव पाँव से ही बाएँ पाँव में ही मतलब जिसे हम उल्टा पैर कहते हैं, उससे पजामा पहन लेते हैं। मतलब कपड़े पहनने वगैरह में भी हमें सीधे पैर से ही पहले शुरुआत करनी चाहिए। मगरिब और इशा के दरमियान में सोना, अगर हम मगरिब और इशा के दरमियान का जो वक़्त होता है, उसमें अगर हम सोते हैं, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। और आगे बुजुर्गों ने ये फरमाया है कि मेहमान आने पर नाराज़ होना। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ रहा है, तो अगर आप नाराज़ हो गए हैं उसके आने से, तो आपके घर में गरीबी ज़रूर आएगी। आमदनी से ज़्यादा खर्च करना, अगर हम अपनी आमदनी जितनी है उससे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, तो भी हमारे घर में गरीबी आएगी। दांत से रोटी काट करके खाना, हम देखते हैं कि ज़्यादातर आजकल जो माहौल है, हम दांत से ही रोटी तोड़ करके खा लेते हैं, इससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। और 40 दिन से ज़्यादा अगर ज़ेरे नाफ के बाल बड़े हैं, रख रखे हैं आपने, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। खड़े होकर के, खड़े-खड़े पजामा पहनना, वो तो बाएँ पाँव से था, लेकिन अगर हम खड़े होकर के भी अगर कोई पैंट वगैरह या पजामे वगैरह या कपड़े बदलते हैं, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आने के असबाब बन जाते हैं। दाँत से नाखून काटना, ये हमारे अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है कि हम लोग अपने दाँत से नाखून काटते हैं। इससे भी हमारे घर में गरीबी का आना तय हो जाता है। अब आगे बढ़ते हैं हम कि औरतों का खड़े होकर बाल बनाना या बाल बाँधना, इससे भी हमारे घर में गरीबी आने का इम्कान ज़्यादा हो जाता है। और सुबह सूरज निकलने तक, जब सूरज निकल चुका होता है, उस वक़्त हम अगर सोते हैं, उससे भी हमारे घर में गरीबी आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। पेड़ के नीचे पेशाब करना, अगर हम पेड़ के नीचे जा रहे हैं और पेड़ के पास हैं, कहीं रुके हैं और पेड़ के नीचे हमने पेशाब कर लिया, हम फारिग हो गए, तो उससे भी हमारे घर में गरीबी आने के इम्कान संभावना बढ़ जाती है। बैतुल खला में यानी टॉयलेट में बातें करना, उससे भी हमारे घर में गरीबी आती है। हमारे यहाँ पर आजकल ज़्यादातर रिवाज ये है कि हम उल्टे सो जाते हैं। उल्टा सोना भी गरीबी लाने का एक सबब है, एक वजह है कि उल्टा जो सो रहा है वो भी गरीबी ला रहा है। कब्रिस्तान में जाने के बाद हँसना या कब्रिस्तान में हँसना, उससे भी हमारे घर में गरीबी आएगी। पीने का पानी,
رات کے وقت میں کھلا رکھ دینا، اس سے بھی غریبی آنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ رات میں سوالی کوئی آپ کے در پہ آیا، کوئی مانگنے والا آیا اور اسے کچھ نہ دینا، اس سے بھی آپ کے گھر میں غریبی آنے کے امکان بڑھ جائیں گے، غریبی آنے کی سمبھاونا بڑھ جائے گی۔ یعنی اگر کوئی رات کے وقت آپ کے گھر میں لینے کے لیے کچھ آیا ہے، کچھ مانگنے آیا ہے، تو اس کو ضرور دینا ہے۔ برے خیالات سوچنا، ہم آج کل یہ بہت زیادہ ہوتا ہے ہمارے یہاں کہ ہم لوگ برے خیالات بہت زیادہ سوچتے ہیں۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، بغیر وضو کے، بنا وضو کے قرآن پاک کو پڑھنا۔ اگر ہم بغیر وضو کے قرآن پاک کو پڑھ رہے ہیں تو ہمارے گھر میں غریبی آئے گی۔ ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھانا، اگر ہم بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھا رہے ہیں تو اس سے بھی ہمارے گھر میں غریبی آنے کے امکانات بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ اپنی اولاد کو کوسنا، اگر ہم اپنی اولاد کو، اگر اس نے کوئی غلط کام کر لیا ہے تو اسے کوس رہے ہیں تو اس سے بھی غریبی آنے کے امکان بڑھ جاتے ہیں۔ دروازے پر بیٹھنا، دروازے پہ بیٹھ جاتے ہیں بہت سے لوگ، تو اس سے بھی غریبی آنے کے امکانات بڑھتے ہیں۔ لہسن اور پیاز کے چھلکے کو جلانا، اس سے بھی غریبی آتی ہے۔ فقیر سے روٹی یا کوئی دوسری چیز خریدنا، جو مانگنے والا ہے فقیر ہے، اس سے آپ نے کوئی روٹی خرید لی یا کوئی اور دوسری چیز خرید لی، اس سے بھی غریبی آنے کے امکان بڑھ جاتے ہیں۔ پھونک سے چراغ کو بجھا دینا، پھونک سے پھونک مار کر کے چراغ کو بجھانا، ہمارے بچوں میں عادت ہوتی ہے وہ پھونک مار کر کے بجھا دیتے ہیں۔ غلط قسم کھانا، کوئی غلط بات پہ غلط قسم کھا لی اور اس سے بھی ہمارے گھر میں غریبی آنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانا، اس سے بھی غریبی آتی ہے۔ جوتا اور چپل، آپ نے دیکھا کہ وہ الٹے پڑے ہوئے ہیں، اوندے ہیں، ان کو دیکھ کر کے بھی سیدھا نہیں کرنا، اگر سیدھا نہیں کیا تو اس سے بھی غریبی آپ کے گھر میں ضرور آئے گی۔ حالات ناپاکی میں حجامت بنوانا، حالات ناپاکی ہے آپ کی اور اس کے بعد آپ حجامت بنوا رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کے گھر میں غریبی آئے گی۔ مکڑی کا جالا گھر میں رکھنا، اس سے غریبی آئے گی۔ رات کو جھاڑو لگانا، اس سے غریبی آئے گی۔ اور اندھیرے میں کھانا، اندھیرے میں کوئی چیز کھا لینا، اس سے بھی غریبی آپ کے گھر میں ضرور آئے گی۔ گھر میں اگر اندھیرا ہے تو آپ کو کھانا نہیں کھانا ہے، تب تک روشنی کا انتظام نہیں ہو تب تک آپ کھانا نہیں کھائیں، اس سے غریبی آئے گی۔ گھڑے میں منہ لگا کر کے پینا، گھڑا ہے اس کے منہ لگا کر کے آپ نے پی لیا، ایسا اکثر ہوتا ہے، ہم پینے کے برتن کو منہ لگا کر کے پیتے ہیں، وہ تو الگ بات ہے، لیکن ہم کھڑے ہو کر کے اور گھڑے کے ہی منہ لگا رہے ہیں تو وہ بھی ہمارے لیے غریبی لانے کا سبب بنے گا۔ قرآن مجید کا نہ پڑھنا، یہ سب سے بڑی بات ہے۔ قرآن مجید کا نہ پڑھنا، اس سے بھی ہمارے گھر میں غریبی آنے کے امکانات بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ ضرور ہی ہوتا ہے، اگر قرآن نہیں پڑھا جا رہا ہے تو اس کے گھر میں ضرور غریبی ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم سب کو قرآن پڑھنا چاہیے، کیونکہ قرآن کا پڑھنا گناہوں کا کفارہ اور جہنم کے خلاف ڈھال ہوتا ہے اور عذاب سے امان دلاتا ہے۔ تو دیکھ لیجئے، یہ باتیں کچھ ہیں جو میں نے آپ سے عرض کی، اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ہم کیا کیا جان بوجھ کر کے کرتے ہیں اور کبھی کبھی انجانے میں بھی ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ امید ہے آپ میری اس بات کو، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ان باتوں پر عمل کریں گے تاکہ آپ کے گھر سے، آپ کے گھر میں کبھی غریبی کا آنا نہ ہو۔ ناظرین، آپ کو یہ چینل کیسا لگ رہا ہے، اس کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، اور میری اصلاح اور میری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔